محبتوں کے ساتھ درود پاک ہدیا پیش کرے. بابا اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد باری وسلم صلاتو و سلام علیک یا رسول اللہ صلاتو و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تازہ کلام آپ کو خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں علماء کرام, بس دعا فرمائیں تو میں سمجھوں گا کہ میری محنت اصول ہوگی. سماعت کریں, ایک بار پیشگی کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ سبحان اللہ بولتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. جی آپ بولیے, بولنے والوں سے آپ کا تعلق ہے. ایک بار اور بلند آواز سے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. سماعت کریں کہ دل میں بس ایک ارادہ ہے, دل میں بس ایک ارادہ ہے, کوئی اور نہیں. دل میں بس ایک ارادہ ہے, کوئی اور نہیں. دل میں بس ایک ارادہ ہے, کوئی اور نہیں. دل میں بس ایک ارادہ ہے, کوئی اور نہیں. کہ دل میں بس دستار بندی حضرت قاری سالک رضا سالک, کوئی اور نہیں. خواہش دید مدینہ ہے, کوئی اور نہیں. اور کون ہے کس نے حکومت کے چھوڑائے چھکے. اللہ اللہ, کون ہے جس نے, کون ہے کس نے حکومت کے چھوڑائے چھکے. کون ہے کس نے حکومت کے چھوڑائے چھکے. سرکار فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے کعبہ کا کعبہ دیکھو. اور اس کے بعد یہ شعر دیکھیں کہ آلہ حضرت نے جسے کعبے کا کعبہ ہے لکھا, آلہ حضرت نے جسے کعبے کا کعبہ ہے لکھا, کہ آلہ حضرت نے سرور دیگا سرور دیگا وہ روزہ ہے, کوئی اور نہیں. سرور دیگا وہ روزہ ہے, کوئی اور نہیں. خواہش دید مدینہ ہے, کوئی اور نہیں. اور امرات
اشعار بہت ہے، میں وقت کم ہے، کام بہت زیادہ ہے، میں آخری شعر پڑھتا ہوں، اس کے بعد مقطع پڑھ کے انشاءاللہ مہمان جگہ لے لوں گا۔ ایک بار اور کہہ دے محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے یا رسول اللہ، سماعت کریں کہ جس نے بیچی ہے زبیدہ تیرے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام حضرت مبارک حسین مبارک، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دیکھیے بڑے بھائی شاعر ملک ہندوستان حضرت مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں، انشاءاللہ آپ ان کو بھی سماعت کریں گے۔ میں دعائیں لیتا ہوں، جی پڑھ رہا ہوں، محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، ایک بار اور کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ دونوں عالم ہے انگوٹھی کی طرح اور اس کا، دونوں عالم ہے انگوٹھی کی طرح اور اس کا، کہ دونوں عالم ہے شہر سرکار، شہر سرکار مدینہ ہے کوئی اور نہیں، ذرا جھوم کے اپنی گرامی کا سپرد ہونے کے لیے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ اکبر، نعرہ عاشقان اعلی حضرت زندہ باد، غلامان اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، جناب قاری سالک رضا صاحب کشن گنجوی، واہ واہ مکتا سماعت کر لیں، کون کون مہمان بنا پیتے حرم کا سالک، کون مہمان بنا پیتے حرم کا سالک، کہ کون مہمان نواسا ہے کوئی اور نہیں، نواسا ہے کوئی اور نہیں، خواہش دید مدینہ ہے کوئی اور نہیں، بہت اچھا بھائی۔